औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अल्लाह ताला की बारगाह में शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे ये तौफीक बख्शी कि मैं कुर्ब क़यामत की अहादीस के मुताल्लिक़ के बाद कुछ कहने के काबिल हुआ। आज की वीडियो की इब्तिदा मुस्नद अहमद और बहीकी की उस रिवायत से जो हज़रत सुबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है। हज़रत सुबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम खुरासान की तरफ से सियाह निशान आते देखो तो इधर मुतवज्जा हो जाओ, यानी उन लोगों में शामिल हो जाओ, इसलिए कि इन निशानों में खुदा का खलीफा मेहदी होगा। एक और रिवायत सुनन अबू दाऊद की, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स इन शहरों में जो नहर के पीछे वाक़े हैं यानी ऑक्सिस रिवर में ज़ाहिर होगा। इसका नाम हारिसुल हर्रास होगा। इसके मुकदमे पर एक शख्स मामूर होगा जिसका नाम मंसूर होगा। ये हारिस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद को जगह या ठिकाना देगा, जिस तरह के कुरैश के उन लोगों ने जो ईमान ले आए थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठिकाना दिया था। हर मुसलमान पर इस शख्स की मदद वाजिब है। इन हदीस के मुताल्लिक़ से कुछ बातें हम पर आया होती हैं। पहले तो इस बात का तयन करना होगा कि खुरासान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किस इलाके को कहते थे। तारीख के मुताल्लिक़ से हमें ये पता चलता है कि खुरासान बुजुर्ग जो एक कदीम फारसी इस्तिलाह थी, यानी इसको ग्रेटर खुरासान कहा जाता था, इसका इतलाक मौजूदा दौर के उन इलाकों पर होता था जो आज उज़्बेकिस्तान, ईरान का शुमाल मशरकी इलाका, तुर्कमानिस्तान का जनूब मशरकी हिस्सा जो दरियाए आमू के साथ वाक़े है, करीबन पूरा अफगानिस्तान और पाकिस्तान का वो इलाका जहां मालाकंड वाक़े है पर होता था। इस बात पर इख्तिलाफ है कि मौजूदा पाकिस्तान के दूसरे इलाके भी इस खुरासान में वाक़े थे या नहीं। इस इलाके की इस्लामी अहमियत इस नुक्ते से भी वाज़े होती है कि हमारे बेशतर चोटी के उलमा और मुहद्दिसीन इसी इलाके में पैदा हुए। मसलन इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम अबू दाऊद, इमाम तिरमिज़ी, इमाम निसाई, इमाम अल गज़ाली, फ़खरुद्दीन राज़ी, इमाम अल जवीनी। यहाँ एक नुक्ता जो मैं ऊपर के बयाने में भूल गया कि वादी सिंध का इलाका भी सासानी हुकूमत के दौर में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ईरान में बरसर इक़्तिदार थी, उसमें खुरासान के इलाके में वो इलाका शामिल हो गया था। इसलिए ये फैक्ट हमें शामिल करना पड़ेगा कि यकीनन पाकिस्तान का मौजूदा सूबा सिंध भी खुरासान में शामिल था। यहाँ इन हदीस में इन लोगों की बात की गई है जो हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को मदद देंगे बल्कि उनकी हिमायत में जंग भी करेंगे। दूसरी हदीस में भी मावराउन नहर यानी आमू एंड ऑक्सिस रिवर्स की बात हुई, जिससे मुराद ये खुरासान बुजुर्ग यानी ग्रेटर खुरासान का इलाका ही है। इन तमाम इलाकों में जो सियासी कशमकश मौजूदा दौर में आप देख रहे हैं, इससे भी ये साबित होता है कि इमाम मेहदी का ज़हूर काफ़ी हद तक करीब है। सुनन अबू दाऊद की रिवायत में हारिसुल हर्रास और मंसूर नामी अशखास का जिक्र हुआ। यहाँ ये कयास करना गलत ना होगा कि इन शख्स के ज़ाती नाम ये ना होंगे, बल्कि इनकी सिफात इन नामों से मुशाबहत ज़रूर रखती होगी। और जैसा कि बाज़ दूसरी हदीस के मुताल्लिक़ से पता भी चलता है कि ये दोनों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत को पनाह देंगे और यकीनी तौर पर अहले बैत के ख़ानदान का कोई शख्स ही मेहदी के ओहदे के लिए अल्लाह की नज़र में मौजू तरीन साबित होगा। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अब हम चूंकि इमाम मेहदी के मौजू पर अपनी इस काविश के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं, इसलिए यहाँ मुस्तदरकुल हाकिम की इस खूबसूरत हदीस का जिक्र करना बर यकीन इंसाफ होगा, जिनका नंबर 8537 है। हजरत अमर बिन शुएब ने अपने वालिद से, वो अपने दादा से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़िलक़दा में कबाइल की आपस में जंग होगी,
حاجیوں کو برا بھلا کہا جائے گا، پھر مینا میں جنگ ہوگی، اس میں بہت قتل عام ہوگا، سخت خون ریزی ہوگی، یہاں حتیٰ کہ جمراء العقبہ یعنی شیطان کو کنکریاں مارنے کی جگہ پر خون بہے گا، ان کا سپہ سالار بھاگ جائے گا، پھر یہ رکن اور مقام ابراہیم کے درمیان آئے گا، اس سے بیعت لی جائے گی، لیکن یہ اس کو ناپسند کرے گا، اس کو کہا جائے گا اگر تو نے انکار کیا تو ہم تیری گردن مار دیں گے، بدری صحابہ کی تعداد کے برابر لوگ اس کی بیعت کریں گے، آسمان والے اور زمین والے اس پر راضی ہوں گے۔ اب مزید ایک اور روایت جس کا نمبر بھی یہی ہے، ابو یوسف نے کہا محمد بن عبداللہ نے روایت کیا کہ عمر بن شعیب نے اپنے والد سے، انہوں نے دادا سے روایت کیا اور کہا کہ حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا لوگ اکٹھے حج کریں گے اور وقوف اکٹھے کریں گے، یہ لوگ مینا میں رکے ہوں گے، ان کو قلبی باشندے کی طرح کوئی شخص پکڑے گا، تمام قبائل ایک دوسرے کے ساتھ لڑ پڑیں گے، گویا کہ میں ان کے خون کو دیکھ رہا ہوں، وہ کہیں گے آؤ ہم آپ کی بیعت کرتے ہیں، وہ کہے گا تمہارے وعدے کا کوئی اعتبار نہیں، تم نے پہلے کئی وعدے توڑے ہیں، تم نے اس سے پہلے کتنے خون بہائے ہیں، لیکن زبردستی اس کی بیعت کی جائے گی، اگر تم اس کو پاؤ تو اس کی بیعت لازمی کرنا، کیونکہ وہ زمین میں بھی مہدی ہوگا اور وہ آسمان میں بھی مہدی ہوگا۔ اس حدیث میں جب یہ کہا گیا کہ لوگ حج اکٹھے کریں گے اور وقوف عرفات اکٹھے کریں گے، جب میں نے اس معنی پر غور کرا اور دوسری احادیث کا مطالعہ کیا جو اسناد کے حوالے سے تو اتنی کبھی نہیں، لیکن چونکہ تعلق ضرور ہے اس لیے یہ بات کہتا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ خانہ جنگی اتنی شدید ہوگی کہ امیر حج کو قتل کر دیا جائے گا، اور اتنا زیادہ کیوس ہوگا کہ لوگ امیر حج کے بغیر حج کریں گے۔ اب ہم ان واقعات کا تعلق آج سے 40 سال پہلے خانہ کعبہ میں ہونے والے واقعات سے جوڑ کر واضح کریں گے کہ مہدی ہونے کی اولین شرط یہ ہے کہ جو شخص اپنے منہ سے مہدی ہونے کا دعویٰ کرے، بلکہ کوئی ایک شخص جو اس کا ساتھی ہو یہ کہے کہ فلاں شخص جو میرا ساتھی ہے وہ مہدی ہے، بلکہ مسلمان اس شخص کو رینڈملی اینڈ سپونٹینیسلی ڈھونڈ نکالیں تو پھر یہی شرط جو ہے آپ مہدی کے اوپر لاگو کریں گے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو شخص یہ دعویٰ کرے خود سے، اور یعنی اس کا دوست یہ دعویٰ کرے کہ فلاں شخص مہدی ہے، اس کو تسلیم نہیں کرا جائے گا، بلکہ وہ شخص ہی مہدی ہوگا جس کو مسلمان ڈھونڈیں رینڈملی اینڈ سپونٹینیسلی اور اس کو تلاش کریں اور اس کی بیعت کریں، ہم اسی کے دعوے کو اس دعوے کو ہی اور ان لوگوں کے دعوے کو ہی تسلیم کریں گے۔ تو یہاں پر یہ بات کی وضاحت ہو گئی۔ جہمان بن عتیبہ نے 1979 میں خانہ کعبہ پر یکم محرم پر حملہ کر کے اپنے ایک ساتھی کے متعلق یہی دعویٰ کیا، گویا کہ ان کے مطالبات جو نفاذ شریعت سے متعلق تھے ٹھیک تھے، مگر طریقہ کذابین کا اختیار کیا گیا اور ان تمام واقعات میں لوگوں کا خون ناحق بہایا گیا۔ اب آخر میں ایک طویل حدیث جس سے مزید یہ واضح ہو جائے گا کہ امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے پہلے کن حالات و واقعات کا ظہور پذیر ہونا ضروری ہے، اور جب تک وہ نہ ہوں ہم کسی بھی شخصیت کے دعوی مہدیت کا انکار کر سکتے ہیں۔ مستدرک الحاکم حدیث نمبر 8432۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے خزانے کے پاس 3 آدمی لڑیں گے، تینوں ہی خلیفہ کے بیٹے ہوں گے، لیکن وہ خزانہ کسی ایک کے بھی ہاتھ نہیں آئے گا۔ پھر مشرق کی جانب سے کالے جھنڈے نمودار ہوں گے، وہ تمہارے ساتھ ایسی
جنگ کریں گے کہ کبھی کسی قوم نے ایسی جنگ نہیں کی ہوگی۔ پھر کچھ مزید چیزوں کا بھی ذکر فرمایا اور فرمایا جب تم اس کو دیکھو تو اس کی بیعت کر لو، اگرچہ تمہیں برف پر گھسیٹ کر ہی کیوں نہ جانا پڑے، کیونکہ وہی اللہ تعالیٰ کا خلیفہ مہدی ہوگا۔ یہاں خلیفہ جس کو ہم بادشاہ کے معنی میں ہی لیں گے کہ 3 بیٹوں کے درمیان لڑائی کا ذکر ہے، اور لازمی ہے کہ جب تک موجودہ سعودی عرب میں کسی 3 شہزادوں میں یہ لڑائی نہیں ہوتی، اس وقت تک کسی بھی شخص کے دعوی مہدیت کو تسلیم کرنا درست نہیں ہوگا۔ واللہ اعلم بالصواب۔ گو کہ موجودہ حالات کو دیکھ کر اس خانہ جنگی کے اثرات بہت قریب نظر آتے ہیں۔ محمد بن سلمان پر حالیہ قاتلانہ حملہ اس بات کی نوید دیتا ہے۔ پھر ایک اور بات جو بہت ہی دلچسپی کا باعث ہے کہ مشرق سے کالے جھنڈوں کا نمودار ہونا اور ان سے لڑائی۔ ہم اپنی پچھلی ویڈیو میں پنجاب ریجمنٹ اور سینیگالی فوجوں کا حوالہ دے چکے ہیں۔ کون جانتا ہے کہ یہ کالے جھنڈے والی فوجیں اور کرائے کے فوجی جو پلے درجے کے منافقین ہوں گے اور یہ مسلمانوں سے لڑائی بھی کریں گے، تو کون جانتا ہے کہ یہ اشخاص کون لوگ ہو سکتے ہیں۔ یہ تمام تر تجزیہ میں اپنے سامعین اور ناظرین کے حوالے کرتا ہوں۔ امام مہدی کا موضوع یہاں ختم ہوا۔ اگلی ویڈیو میں قرب قیامت کی 10 بڑی علامتوں کا ذکر اور پھر اس میں سورہ طارق کی آیات کا حوالہ جو موجودہ دور کے شارحین کے نزدیک انتہائی دلچسپی کا مرکزی نقطہ بنا ہوا ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔